اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی، میں تمام دیکھنے والے محترم پرور بھائی، خصوصاً استاذہ کرام اور بیرون ملک مقیم حضرات، شوقین حضرات اور تمام دوستوں کی خدمت میں سلام پیش کرتا ہوں۔ جی دوستو، جیسا کہ میں نے کل کی پوسٹ میں نے لگا دی تھی کہ کل بروز اتوار ہم آپ کو جی سلیم کا شوق، جن کی فیس بک پہ آئی ڈی ہے اور یہ شاگرد ہیں جی استاد سعید صاحب کے، آف قصور کے، انہوں نے کل چھت کا افتتاح کرنا تھا، اسی سلسلہ میں انہوں نے ہمیں انوائٹ کیا یہاں پہ۔ ماشاءاللہ میں جب آیا ہوں تو کافی گیدرنگ تھی، ابھی دیکھنے میں مل رہی ہے، تو میں دوستوں آپ کو ملواتا بھی ہوں تمام دوستوں سے، اور میں دکھانا چاہوں گا کہ دوستوں یہ وہی شوق ہے، اسی کو شوق کہتے ہیں۔ کہ ابھی آسم بھائی آئے ہیں، آسم سعید صاحب، میڈیسن کے حوالے سے میرا خیال ہے کہ ایک پاکستان کی جانی پہچانی شخصیت ہے، ان سے بھی ملاقات کروائیں گے اور ان سے میڈیسن جو آج کل جو نہیں آئی ہے ان کے بارے میں بھی پوچھیں گے۔ جی دوستو، سب سے پہلے میں آپ کو اس چھت کا ویو دکھا رہا ہوں، یہ جی دوستو سلیم کا شوق، آف کمالیہ ان کی چھت سے آپ کی خدمت میں براہ راست آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ اور صبح، جیسا کہ میں نے پہلے بھی بتایا کہ صبح ان کا پروگرام ہے، لیکن ماشاءاللہ آج رات کے جیسے ایک ایونٹ کی رات ہوتی ہے، جس طرح کہہ لیں گے بسنت کی رات ہو یا ایسے، جیسے بہت ہی اچھے ہوئے، یعنی کہ اسی انجوائے کریں۔ سلیم بھائی تھلے آ جاؤ، کوٹھے تو چڑھ کے لائیو چلانی۔ یہ جی میں آپ کو دکھا رہا ہوں، سلیم بھائی کا، سلیم بھائی ذرا سامنے آئے نا ادھر۔ جی السلام علیکم سلیم بھائی، کیا حال ہیں جی؟ جی اور طبیعت سے ٹھیک ہے میرے بھائی کے؟ ماشاء اللہ آپ کا سیٹ اپ دیکھ کے بہت خوشی ہوئی ہمیں، بھائیوں کی محنت ہے، یہ جو سارے بھائی آئے ہوئے ہیں ان کی محنت ہے، ان کی محنت اور ان کی دعاؤں سے یہ چھت ہم نے بنائی ہے۔ صبح انشاءاللہ اس کا افتتاح کریں گے اور ہم بھی اس شوق میں قدم رکھیں گے۔ بازی میری لگی ہوئی ہے جیٹس 2020 کی اور 21 کی، 2020 ہم نے ادھر سے اڑانا ہے اور 2021 ہم نے قصور سے اڑانا ہے۔ 2000 کریں گے دوبارہ بتائیے، 20 ادھر سے اڑانا ہے کمالیہ سے، اچھا قصور بازی لگی ہوئی ہے، استاد میاں نے جی پارٹی، ان کا رنگ لیڈر ہے قصور کا، استاد میاں ماجد ان کے ساتھ، یہاں سے شوق ہوگا انشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ تو 7 دن کی بازی ہے ہماری، ایک دن کی بازی نہیں ہے، جیٹس اڑانا ہے ہم نے، ناگا ناگے پہ ہے، ہاں جی ناگا باغ، ناگے باغ 7 کبوتر ہے۔ ایک چیز دوستوں کو بتائیں گے کہ قصور اور ادھر کا ٹمپریچر، کوئی بندہ غلط فہمی میں نہ رہے، وہ پوچھ سکتا ہے ٹمپریچر چیک کرے، ادھر آگے چیک کرے، ہمارا ادھر کا قصور سے زیادہ ہوگا، 1-2 پوائنٹ کم نہیں ہوگا۔ میں ابھی بھی دیکھ رہا تھا آج، میں بھائی سے بھی میں نے پوچھا اور میں نے نیٹ پہ بھی ابھی چیک کیا، تو یہاں کا ٹمپریچر جو ہے وہ میرا خیال
41 تھا آج کا. انشاءاللہ محنت کریں گے جی, کبوتر ایسے بنائیں گے جو اڑ کے دکھائیں گے. گرمی میں کیا ٹیمپریچر ہوتا ہے آپ کی؟ تو ابھی چھت بنائی ہے جون جولائی میں, میں ادھر کام کیا ہے تو 48 ٹیمپریچر میں خود دیکھتا رہا ہوں, 48 یہ پڑا ہے ایک ڈیڑھ مہینہ بالکل لگاتار یہ پڑا جب بازی اڑ رہی ہے. تو کبوتر اڑیں گے انشاءاللہ جی, پرفارمنس کریں گے. استاد جی ساتھ ہیں ہمارے, تو استاد چودھری سعید صاحب اللہ پاک ان کو زندگی سے دے, انہوں وہ ہماری بہت زیادہ ہماری جو ہے نا توجہ سے یہ چھت کو جو اڑائیں گے انشاءاللہ, تو ہم بھی ان کی امیدوں پہ پورا اتریں گے انشاءاللہ. اچھا سلیم بھائی, میں نے دیکھ رہا ہوں کہ اس علاقے میں زیادہ نیچی والے کبوتروں کا, پٹی والے کبوتروں کا یہاں پہ زیادہ, تو آپ کو کیا شوق پڑا کہ آپ اونچی والے اڑا رہے ہیں؟ میں شفٹ ہوا ہوں نا یہاں پہ, میں لاہور شوق کرتا تھا. لاہور میں شوق کرتے تھے؟ لاہور میں شوق کرتے تھے, ابھی ایک ہی سال ہوا ہے مجھے آئے ہوئے, تو اب انشاءاللہ ادھر بھی ہم شوق ڈالیں گے. شور کوٹ گوجرا ٹوپا ٹیکسنگ دنیا جانتی کہ ادھر ہے شوق, لیکن اس ایریے میں نہیں ہے کوئی بھی, ہائی فلائر کا شوق کہیں نہیں ہے. ان شاء اللہ اس چھت سے شوق کریں گے, یعنی پنجاب لیول میں شوق کریں گے ان شاء اللہ. جنگل میں منگل لگائیں گے؟ ہاں جی ہاں جی, ان شاء اللہ جنگل میں منگل لگائیں گے. دیکھ لیں جی ٹائم, دیکھ لیں 12 بجے ہوئے, جنگل میں منگل لگا ہوا ہے. اور بھائی یہ بھائی تارک کروائیں ذرا, یہ رفیق بھائی ہیں جی لاہور سے ہماری پارٹی کے, پیر بھائی ہیں ہم ایک ہی استاد کے شاگرد ہیں جی. ان کی بھی محنت ہے اس چھت پہ, جتنی بھی ٹیم آئی ہوئی ہے ساری استاد کریم بخش پارٹی کی ٹیم ہے, کوئی بندہ باہر سے نہیں آیا ہوا. استاد کریم بخش پارٹی جی, سارے انہی کے بندے, سارے ہم بھائی ہیں آپس میں اور مل کے شوق کرتے ہیں ہم, اسی لیے چھت کا نام رکھا ہے سلیم کا شوق 11 نال. سلیم کا شوق 11 نال چھت کا نام ہے ہمارا, انشاءاللہ یہی چھت رہے گی, ہم انہی کے ساتھ اڑیں گے, اسی پارٹی کے ساتھ, انہی دوستوں کے ساتھ انشاءاللہ. اور بھائی آپ کی تیاری کیسی چل رہی ہے لاہور میں؟ سر ہم نے تو جوڑے لگائے ہیں ابھی انشاءاللہ. اچھا, جتنے نکلنے ہیں بچے ادھر ہی آنے ہیں. صحیح, کوشش ہم پوری کر رہے ہیں, محنت بہت زیادہ کر رہے ہیں بھائی. چلو بھائی ٹیم ورک ہے نا ہمارا جی بالکل, ہم نے یہاں پہ جتنے لوگ ہیں نا یہ سارے یعنی اڑاتے نہیں ہیں, ہم نے ایک ٹیم بنائی ہوئی ہے کہ بریڈنگ سیٹ اپ بنائے ہوئے, انہوں نے وہ بچے پلواتے ہیں, عید چھت پہ بھیج دیتے ہیں, استاد والی پہ بھیج دیتے ہیں, جنہوں نے اڑانے ہیں وہ ان کو چلے جاتے ہیں, یہ سارے یعنی اڑاتے نہیں ہیں, بریڈنگ سیٹ اپ والے بھی ہیں وہ بناتے ہیں, جو بچے نکلوا ادھر ہی آئے ہوئے سارے بچے انہوں نے چھوڑے ہوئے, تو سارے دوست یعنی مل کے شوق کر رہے ہیں یہاں پہ. سلیم بھائی میں آپ سے بات پوچھنا چاہوں گا, ایک عرصے بعد یعنی کہ سلسلہ چل رہا تھا, میں بھی اپنی آئی ڈی پہ شیئر کر رہا تھا آپ کی چھت ماشاء اللہ, اور جب یہ آپ کا خواب پورا ہونے چلا ہے صبح افتتاح ہے, تو کیا محسوس کر رہے ہیں آپ؟ یار خوشی محسوس کر رہے ہیں, ہم جاگ رہے ہیں, ہم انجوائے کر رہے ہیں, یہ چھت پہ بیٹھے ہوئے آپ نے دیکھا, ہم اوپر بیٹھے نیچے بیٹھے, میرے دوست کہہ رہے ہیں انہوں نے سونا ہی اوپر ہے, اس سے زیادہ خوشی انجوائےمنٹ ہماری کیا ہوگی. ویسے نا مجھے لاہور کی بسنت یاد آ گئی, آپ بھی لائن میں آئے نا ساتھ, آ جائیں نا, آ جائیں آپ بھی آ جائیں نا. اچھا کیا کہہ رہے تھے سلیم بھائی؟ دوستوں کے ساتھ ہوتا ہے عظیم بھائی, دیکھیں ٹیم ورک سے ہوتا ہے, ٹیم ورک کے بغیر کچھ نہیں ہوتا, اور منافقت جہاں پہ ہوتی ہے نا وہاں پہ شوق نہیں ہوتا, جہاں پہ محبت ہوگی ریلیٹی میں جو ہے نا محبت ہوگی وہاں پہ شوق ہوتا ہے. میرے جتنے بھی دوست ہیں ٹیم میں, مجھے دوست میری آئی ڈی پہ بھی دیکھتے ہیں سلیم کا شوق, تو ٹیم ورک سے ہمیشہ ہم نے کام کیا ہے چاہے وہ کسی بھی فیلڈ میں ہو, تو انشاءاللہ استاد جی نے ہمارے ساتھ بہت زیادہ تعاون کیا ابھی تک, آگے بھی وہ کر رہے ہیں, تو وہ بھی آئے ہوئے نیچے ہی ہیں, وہ ابھی سو گئے, انشاءاللہ صبح کافی ہم نے ایک بڑا یعنی افتتاح کرنے کی کوشش کریں گے, انشاءاللہ اس کو نیو شکین کو پیغام دیں گے کہ یہ پہلا سال زندگی میں پہلا شوق اس چھت سے میں نے کرنا ہے, وہ بھی جیٹھ کا کرنا ہے انشاءاللہ. اور سات بازیاں اور قصور سے پہلی دفعہ قصور والوں کو میں نے باہر نکالا ہے, تو یعنی استاد میاں ماجد انہوں نے لاہور, میرے خیال سے لاہور کا شوق نہیں کیا ہوگا آسم بھائی, قصور سے انہوں نے قصور ٹو قصور انہوں نے کیا, لیکن وہ میں ان کو بھی یار داد ہی دوں گا کہ انہوں نے بھی حوصلہ کیا ہے کہ وہ باہر نکل کے شوق کر رہے ہیں, تو ان کو بھی بیسٹ آف لک جی, وہ بھی اپنی تیاری کریں, ہم بھی کریں گے انشاءاللہ, اچھا شوق دکھائیں گے انشاءاللہ, پوری کوشش کریں گے کہ اچھا شوق دوستوں کو دکھائیں گے اور پیار محبت سے شوق کریں گے انشاءاللہ. جی آسم بھائی آج کل کون سی میڈیسن جو ہے مارکیٹ میں نہیں ہے جو کبوتروں کے لیے مفید ہے؟ ساری میڈیسن کبوتروں کے لیے مفید ہے, استعمال کا طریقہ پتا ہونا چاہیے جی. ہاں ٹھیک ہے,
اچھا وہ آج کل وہ چویکا آیا جو انجیکشن آپ کے پاس، اچھا وہ دوستوں کو کئیوں کو نہیں پتا اس کے بارے میں، جو اس کے بینیفٹ ہیں ان کے بارے میں نہیں پتا، تھوڑا سا بتا دیں گے آپ کہ اس انجیکشن کا کیا فائدہ ہے؟ یار پہلے تو وہ جو آ رہا تھا صرف پیراموکسیا وائرس کے لیے تھا، جس میں لکوا جولاب اور جو ہے نا یہ رانی کھیت وغیرہ کی جو بیماری ہوتی ہے، ابھی جو انہوں نے کمپنی نے بنایا ہے وہ آل ان ون کر دی ہے، انہوں نے تمام بیماریاں پہ کنٹرول کرے گا، جو جان لیوا بیماریاں خطرناک بیماریاں